ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पूरा सच में अहमद अज़ीज़ी आपकी खिदमत में हाज़िर है। ख़वातीन व हज़रात, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इस मुल्क को आर्मी जर्नैलों के शिकंजे से और मुल्क में मौजूद एलीट कल्ट के शिकंजे से कैसे निकाला जाए, उसका स्टेप बाय स्टेप क्या प्लान होगा, इसको जानने में इंटरेस्टेड हैं तो इस प्रोग्राम के साथ जुड़े रहिए। अगर आप इस प्रोग्राम में जानने में इंटरेस्टेड हैं, सो कॉल्ड डेमोक्रेटिक कंट्री जो कि अब एक बनाना रिपब्लिक बन चुका है और बैंकरप्सी के धियाने पे है, इसको एक आज़ाद खुद मुख्तार रियासत कैसे बनाई जाए, तो आप इस प्रोग्राम में हमारे साथ जुड़े रहिए। आपको स्टेप बाय स्टेप तमाम प्रोसेसेस से आगाही मिलेगी। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि नेक्स्ट आने वाले इलेक्शन में आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों किस पॉलिटिकल पार्टी को आपने वोट देना है, उसकी क्या बुनियाद होगी, उससे उसके मैनिफेस्टो पे कैसे अमल करवाना है, उसका स्टेप बाय स्टेप क्या प्लान हो सकता है, अगर आप इसको भी जानना चाहते हैं तो इस प्रोग्राम के साथ जुड़े रहिए। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर कौन से मसाइल हैं, अगर जिसकी मुकम्मल एक लिस्ट बनाई जाए तो उन तमाम लिस्ट की मोस्टली तमाम पाकिस्तानियों को इतने प्रोग्राम, इतने टीवी शोज़, इतने चैनल्स देखने के बाद आगाही है, बट उनका स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन हम इस प्रोग्राम में आपको प्रोवाइड करेंगे। हम सबसे पहले अपनी पहली एपिसोड में ये जानने की कोशिश करेंगे कि हम लोग जिन मसाइल को, जिस बयानिए को, जिस सोर्स से बाय करते हैं, वो कौन सा सोर्स है? वो है मीडिया। और मीडिया चैनल्स किस तरह से ऑपरेट करते हैं और हमारे जो जर्नलिस्ट हैं पाकिस्तान में, वो आपके अज़हान को किस तरीके से मुतासिर करते हैं। उनमें वो कौन से नाम हैं जिनके हमें वाक़ई ज़्यादा ध्यान दे के बात सुननी चाहिए, उनकी बात पे ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए। आज का प्रोग्राम इसी पे बेस करता है। पहले हम ये डिटरमिन करेंगे कि हमें किन लोगों को सुनना चाहिए और किन लोगों को नहीं सुनना चाहिए। आपने ये मिसाल तो ज़रूर सुनी होगी कि गार्बेज इन गार्बेज आउट। तो आपको ये बहुत ज़रूरी है इस बात से आगाही कि वो कौन लोग हैं जो आपको एक मुकम्मल बयानिया, एक कैंडिड व्यू विदाउट एनी प्रेजुडिसेस, विदाउट एनी एंगल, एजेंडा बात करते हैं और बताते हैं। तो आए आज सबसे पहले हम बात करते हैं अपने उन तमाम सहाफ़ी बरादरी की जो मीडिया के 40-50 चैनल्स पे बैठ के शाम से गहरी रात तक एक मुख्तलिफ बयानिया, आधा सच जो कि किसी ना किसी का एजेंडा होता है, उसको टो करके आपको जो खबरें देते हैं उसमें कहाँ तक सदाकत होती है। तो मैंने अपने तौर पे ये मेरी अपनी सोच के मुताबिक उन तमाम सहाफ़ी हज़रात को 4 मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ में डिवाइड किया है। इससे आप लोगों का इस मेरी राय से इत्तेफ़ाक करना ज़रूरी नहीं है। मेरी कोशिश है कि मैं रीच आउट करूँ पाकिस्तान में नौजवान यूथ जो मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते हैं, जिनके पास इंटरनेशनल रिलेशंस हैं, मास कम्युनिकेशन है, जर्नलिज़्म है और मुख्तलिफ़ साइंसेस के अंदर, हार्ड साइंसेस के अंदर स्टूडेंट्स हैं, यूथ हैं, ये शेपर एंड मूवर हैं हमारी सोसाइटी के। अनफॉर्चुनेटली ग्रास रूट लेवल से तो हमारी पॉलिटिक्स को पनपने नहीं दिया जाता इस मुल्क में। बट अगर मैं उन तक रीच आउट कर सकूँ और उनकी भी राय शामिल कर सकूँ, आप अपनी राय अपने इस प्रोग्राम के कमेंट्स में लिखिए और मैं जिस कैटेगरी में जिस सहाफ़ी को डाल रहा हूँ, अगर आप उससे एग्री ना करते हों तो मेरे लिए बड़ी खुशी की बात होगी कि आप अपनी राय का भी इज़हार करें और इससे मुझे भी इस्लाह का मौका मिलेगा और हम इस लिस्ट को और ज़्यादा बेहतर कर सकेंगे और हम अपने सामीन को ये बता सकेंगे कि हमें किन लोगों की बातों को तवज्जो से सुनना है और किन लोगों की बातों को हमने ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। तो सबसे पहले इस सिलसिले में जो कैटेगरी है वो 4 हैं। उस 4 कैटेगरी की जो पहली डी कैटेगरी है, मैं उस डी कैटेगरी से सिलसिला शुरू करता हूँ।
آپ لوگ میرے ساتھ رہیے. تو ڈی کیٹیگری ہماری صحافی برادری کی جو کہ ہمارے سوچوں کو متاثر کرتی ہے، ان میں وہ تمام ٹک ٹاکر صحافی معذرت کے ساتھ اور موسٹلی یوٹیوبر صحافی معذرت کے ساتھ شامل ہیں جو روزانہ 10-15 منٹ کی 2-3 ویڈیو ڈال دیتے ہیں خبر کے طور پہ، جس میں خبر تو کچھ بھی نہیں ہوتی، ان کی صرف اپنی کچھ تھوڑی بہت آرا ہوتی ہیں اور وہ زیادہ تر حقیقت سے بہت دور ہوتی ہیں. تو یہ کیٹیگری نمبر ڈی ہے. آپ اس کیٹیگری کے صحافیوں کو کوشش کیجئے کہ ان کی باتوں پہ زیادہ دھیان نہ دیں. اس کے بعد کیٹیگری سی آتی ہے. اس کیٹیگری سی کے اندر کچھ نام میں نے لکھے ہیں. آپ کا اس سے متفق ہونا ضروری نہیں ہے، مگر میرے خیال میں یہ وہ صحافی ہیں جو میرے حساب سے سی کیٹیگری کے اندر آتے ہیں. ان کے نام ہیں منیب فاروق، کامران شاہد، منصور علی خان، ڈاکٹر شاہد مسعود، کاشف عباسی، وسیم بادامی اور کامران خان صاحب. دیکھیں، جس کیٹیگری کو میں نے ڈی کی اوپر تو کوئی آپ اس سے اجتناب برتیں گے تو آپ کے لیے بہتری ہے. یہ سی، بی اور اے کیٹیگری کو ڈیوائڈ کرنے کے لیے اس کا کرائٹیریا جو سلیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ یا تو وہ صحافی خود اپنے شعبے میں انہوں نے ایک طویل مدت تک خدمات انجام دی ہوں، خود ریسرچر ہوں، خود پروفیسر ہوں، ڈاکٹریٹ کی ہوئی ہو، یونیورسٹیز میں پڑھاتے ہوں، آتھر ہوں کتابوں کے، انٹرنیشنل ریپیوٹ کے صحافی ہوں، تو وہ تو کیٹیگری اے ہے. پھر کیٹیگری بی ہے جس کے اندر کرٹیکل تھنکرز ہیں جو کچھ تھوڑے بہت آپ کی کرٹیکل فیکلٹی کو تھوڑا ٹچ کرتے ہیں، آپ کو سوچنے پہ ابھارتے ہیں، اور جن کی خبروں میں گہرائی ہوتی ہے، ڈیپتھ ہوتی ہے، انہوں نے ہوم ورک کیا ہوا ہوتا ہے. سی کیٹیگری کے صحافی وہ صحافی ہیں جو کہ کسی نہ کسی طریقے سے مسالے کے انتظار میں ہوتے ہیں. ان کا پروگرام مسالے سے بھرپور ہوتا ہے اور دو مختلف آرا کو آپس میں اس کو ایک دوسرے سے کنفرنٹ کروا کے وہ پروگرام اپنا کرتے ہیں، جس سے سننے والے کے لیے جو ٹیک آؤٹ ہوتا ہے بیسکلی وہ کچھ بھی نہیں ہوتا، اس کے اندر کوئی زیادہ سبسٹنس نہیں ہوتا ہے. تو ہم نے سی کیٹیگری کے صحافیوں کی ایک لسٹ آپ کے سامنے رکھی ہے. اب میں آپ کے سامنے کیٹیگری بی کے کچھ صحافیوں کی لسٹ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اگین یہ میری رائے میں بی کیٹیگری ہے. بی کیٹیگری کے صحافی ملک کے اچھے نامور صحافی ہیں اور کہ آپ کے لیے تھاٹ پرووکنگ بات بھی کر سکتے ہیں اور کرتے بھی ہیں. ان کو سنا جا سکتا ہے. میری رائے میں آپ اس لسٹ کے اندر اپنے کمنٹس کے ذریعے اضافہ یا تطہیر کرنا چاہیں تو کیجئے. مجھے بہت خوشی ہوگی اور اس سے ہم مل کے اس کو امپروو کریں گے تاکہ ہمارے ناظرین جو ہمارے ساتھ جڑے ہیں آئندہ بھی باتیں جو ہم کریں تو اس کے اندر ریشنل ہو اور اس کے اندر لاجک ہو. ٹھیک ہے، تو یہ صحافیوں کی جو لسٹ ہے اس میں بی کیٹیگری میں جو سب سے زیادہ گریڈ کرتا ہوں کسی صحافی کو تو ان کا نام ہے شاہزیب خان زادہ صاحب. دوسرے نمبر پہ نسیم زہرا صاحبہ. تیسرے نمبر پہ ابصار عالم صاحب. چوتھے نمبر پہ نصرت جاوید صاحب. پانچویں نمبر پر مظہر عباس صاحب. چھٹے نمبر پر حامد میر صاحب. ساتویں نمبر پہ سلیم بخاری صاحب. آٹھویں نمبر پہ سید طلعت حسین. نویں نمبر پہ وجاہت مسعود صاحب. 10ویں نمبر پر وسعت اللہ خان صاحب. 11ویں نمبر پہ سلیم صافی صاحب. 12ویں نمبر پہ فہد حسین صاحب. 13ویں نمبر پر مرتضیٰ سولنگی صاحب. 14ویں نمبر پہ اس لسٹ میں متی اللہ جان صاحب شامل ہیں. 15ویں نمبر پہ اعزاز سید صاحب. 16ویں نمبر پہ اعجاز حیدر صاحب فرائیڈے ٹائمز کے. 17ویں نمبر پہ ایاز عامر صاحب ڈان کے سینئر صحافی ہیں. میں نے اپنی زندگی میں جن صحافیوں کو پڑھ کے اپنی زندگی میں اپنی سیاسی رائے بنائی جو 40 سال پہ محیط ہے اس میں ان کا نام شامل ہے. مرحوم
ادریسر کاوس جی ہو گئے، جو بڑے صحافی اس دور کے، ارشاد احمد حقانی صاحب، قادر حسن صاحب، یہ وہ لوگ تھے جو ہمارے اسٹوڈنٹ لائف میں، جس وقت ہم اسٹوڈنٹ تھے اس وقت بہت بڑا نام ہوا کرتے تھے۔ ضیاء الدین احمد صاحب، کیسے بھول سکتے ہیں ان کی 45-50 سال کی صحافت کو۔ یہ وہ بڑے نام تھے جو اب ہم میں نہیں ہیں، جو رہ گئے ان میں ایاز عامر صاحب ہیں۔ انفارچونیٹلی لیٹلی انہوں نے جب پولیٹیکل ٹلٹ لے لیا تھا، اس کے بعد سے ان کی کریڈیبلٹی وہاں نہیں رہی جہاں ہونی چاہیے تھی، بٹ اگین ہی گاٹ وزڈم۔ 18ویں نمبر پہ اس لسٹ پہ محمد مالک صاحب ہیں، 19ویں نمبر پہ ثنا بوچا صاحبہ ہیں، 20 نمبر پہ رؤوف کلاسرا صاحب ہیں، اور رضا رومی صاحب 21ویں نمبر پہ۔ یہ 20-21 صحافی ہیں جن کو میں نے بی کیٹیگری کی لسٹ میں شامل کیا ہے۔ بہت بڑے بڑے نام اس ملک کے صحافت میں، اور جو جن کی خدمات بہت عرصے سے، ان کو میں نے کسی بھی لسٹ میں شامل نہیں کیا ہے۔ سب اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ وہ انفارچونیٹلی کچھ زیادہ ایجنڈا ٹو کرنے شروع ہو گئے ہیں، جس کی وجہ سے چاہے عرفان صدیقی صاحب ہوں، حسن نثار صاحب ہوں، شاہد مسعود ہوں، انصار عباسی ہوں، یا جاوید چودھری صاحب ہوں، اور بہت سارے نام ایسے جو کسی بھی لسٹ میں شامل نہیں ہیں۔ اس کی واضح وجہ جو ہے وہ ان کا لیٹلی کسی نہ کسی ایجنڈے کو ٹو کرنا ہے۔ تو یہ وہ لسٹ ہے 20-21 صحافیوں کی جو کہ بی کیٹیگری کے صحافی ہیں اور ملک کا بڑا نام ہے، اور میری خواہش ہوگی کہ آپ ان حضرات کو سنیے، جس سے کہ آپ کی ذہنی اصلاح ہو، آپ سبجیکٹ کو سمجھیں، پولیٹیکل سائنس کو سمجھیں، اور اس کے اوپر آپ لوگوں کی ذہن سازی ہو۔ اس کے بعد ایک کیٹیگری آتی ہے، کیٹیگری اے۔ سوچ رہا ہوں کہ اسی پروگرام میں اس کا بھی تذکرہ کر دیا جائے، یا اس کا تذکرہ بعد میں کیا جائے اور آپ لوگوں کی انپٹ حاصل کی جائے، دیکھا جائے آپ کیٹیگری اے میں کن صحافیوں کو دیکھنا چاہتے ہیں، کن کو سمجھتے ہیں، آپ کے خیال میں وہ کون سے لوگ ہیں جو کہ کریٹیکل تھنکر ہیں، جو کہ خود جو کہ دنیا کی بڑی یونیورسٹیز میں خدمات انجام دے رہے ہیں، جرنلزم کے پروفیشن سے دہائیوں سے جڑے ہوئے ہیں، اور ان کے کام کو ان کے کرٹک بھی عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ تو چاہوں تو اس کو نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے رکھتے ہیں، یا اس ایپیسوڈ میں ہی چلے، آپ لوگوں کے لیے اس ایپیسوڈ میں اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں، اور اس پہ آپ تمام حضرات جو ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اس میں اپنی رائے شامل کیجیے، اور ہمیں بتائیے کہ آیا ہم جس طرح سے سوچ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے کہ نہیں۔ تو کیٹیگری اے کے اندر جن کا میں خود بہت بڑا فین ہوں، اور جن کو میں بہت سنتا ہوں اور ان سے سیکھتا ہوں، اس کیٹیگری میں نمبر 1 میرے حساب سے ڈاکٹر عادل نجم صاحب ہوں۔ اور پاکستان میں کون ایسا شخص ہوگا جو ڈاکٹر صاحب کو نہیں جانتا؟ جو نہیں جانتا وہ گوگل کر لے۔ دوسرے نمبر پہ میرے حساب سے ڈاکٹر حسین حقانی صاحب ہیں۔ تیسرے نمبر پہ ڈاکٹر پرویز ہدوائے ہیں، جن کو کہ فارملی صحافی نہیں کہا جا سکتا، بٹ اگین کریٹیکل تھنکر، ایسی شخصیت جو کہ قوم کے لیے ایک اثاثہ ہوتے ہیں، ان میں سے ہیں۔ اور اگین جرنلزم، ہسٹری، سائنس تو ان کا فوٹے ہے ہی، بٹ اگین وہ جن فورمز کے ساتھ جڑے ہیں، جو خدمات ان کی گزشتہ 45 سال میں پاکستان میں ہے، اسے کوئی بھی ذی شعور شخص ڈینائی نہیں کر سکتا۔ پھر اگر صحافت کے میدان میں جو فل ٹائم جرنلسٹ ہیں، اور جن کو بہت عزت کے نگاہ سے دنیا بھر میں دیکھا جاتا ہے، پاکستان میں خاص کر کے، اس میں زاہد حسین صاحب ہیں، جن کو کہ میں کیٹیگری اے کا صحافی سمجھتا ہوں۔ نجم سٹی صاحب ہیں، بہت عمدہ ذہن، بہت عمدہ پولیٹیکل سائنس کو سمجھنے والے اور انالیسس کرنے والے، جاننے والے، بٹ کبھی کبھار وہ جو ہے وہ پی ایم ایل این کو خوش کرنے میں تھوڑا سا وہ صحافتی اقدار کو کمپرومائز کر جاتے ہیں۔ اسائڈ فرام اٹ، بہت بڑا نام، آپ ان سے سیکھا جا سکتا ہے، ان کا نام۔ اور سہیل وڑائچ صاحب کو میں کیٹیگری اے کے صحافیوں میں پاکستان میں سمجھتا ہوں۔ جتنی زیادہ ان کی گرپ ہے
लोकल पॉलिटिक्स पे, कि हल्के की सियासत से लेकर पाकिस्तान के तमाम वो शोबे जिसके अंदर कि एक मुकम्मल ग्रिप रख के कोई शख्स अपना एनालिसिस दे सकता है, वो भी न्यूट्रल होकर दे सकता है। उनमें एक नाम, काबिल इज़्ज़त नाम सुहेल वड़ाई साहब का है। आमिर गौरी साहब को भी मैं इस लिस्ट में रखता हूँ। आमिर गौरी साहब की बातें जो हैं वो बहुत थॉट प्रोवोकिंग होती हैं और बहुत कुछ सीखने को मिलता है। ये वो 8-9 नाम है जो कि मेरे पास हैं। इसमें मुबश्शिर ज़ैदी वग़ैरह बहुत सारे और नाम है, डॉक्टर साहब का नाम है। बट अगेन ये 8-9 वो नाम हैं जिनकी शख्सियत पे शायद ही कोई एतराज़ कर सके या कोई उँगली उठा सके, इनके तबसरों पे और आगाही पे। तो मेरी ख़वातीन हज़रात, आप तमाम लोगों से दरख़्वास्त होगी कि आप गौर करें इस पे। ये जो मैंने लिस्ट दी है, आज हम इस सिलसिले की पहली एपिसोड रिकॉर्ड कर रहे हैं इसका। इसमें हम बात ये कर रहे हैं कि हमें किन लोगों को सुनना है ताकि हमारा ज़हन साज़ी हो सके। इसके बाद हम स्टेप बाय स्टेप पाकिस्तान में मौजूद तमाम वो मसाइल और उनका हल किस तरीके से निकाला जा सकता है, आगे बढ़ा जा सकता है। आया ये मुल्क इसने ऐसे ही चलना है या इसने आगे बढ़ना है? और अगर आगे बढ़ना है तो किन खदोखाल में वो आगे बढ़ेगा, उसके इससे पहले किसी और प्रोग्राम में स्टेप बाय स्टेप इस तरीके से आपके सामने ब्लूप्रिंट नहीं रखा गया जो इस प्रोग्राम में रखा जाएगा, जिसलिए इसका प्रोग्राम का नाम हमने तजवीज़ किया है पूरा सच, जो हम इसके पीछे एक पूरी रिसर्च करके जाएँगे, तैयारी के साथ आएँगे, ताकि हमारे देखने वाले इस प्रोग्राम से कुछ सीख सकें, कुछ हासिल हो सके और हम उनसे सीख सकें, उनकी आरा से सीख सकें, उनकी बातों को, उनका इनपुट लें और उनकी इनपुट को हम शामिल कर सकें अपने प्रोग्राम में, जिनको हम समझें कि हाँ जी, ये वो इनपुट है जो कि हमारे पास मिसिंग थी। हम एक-दूसरे से सीख सकते हैं, लर्न कर सकते हैं। ठीक है जनाब, बहुत-बहुत शुक्रिया आपको हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। आज के प्रोग्राम के लिए इतना ही। आपसे बहुत जल्द दूसरी एपिसोड में मुलाकात होती है। अस्सलाम वालेकुम, अपना ख़याल रखें।